जी फिर आज में बांदर मिल गया है, बड़ी मुश्किल से मिला है लेकिन मिल गया है। यला यला चेके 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 هذا ودي الباكستاني هذا شو اسمك على اليوتيوب؟ سلمان رشيد. يلا يلا يا متن الشباب اشتركوا بقناتي اسمي يوميات علي البصراوي. اوكي موسيقى غريبة. شو النفر قول انا يجي بالعراق، العراق زين ولا مو زين؟ قول العراق زين، تعالوا باكستان كله هنا، العراق فلوس زيك. شوف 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 فلوس شوف شوف دیدی یہ کہہ رہا ہے کہ آ جاؤ، ہم آ گئے، یہ مخزن ہے ٹھیک ہے، اور یہاں پہ کام ہوتا ہے ٹھیک ہے، ابھی تو فی الحال تھوڑا سا کھلارا بھرا ہوا ہے ٹھیک ہے، چلے آپ جو ڈینکی بندے لگا کے ہیں ان کے حالات دکھاتے ہیں آپ کو، کیا حالات ہیں ان کے ہوتے ہیں، یہ ڈینکی لگا کے آیا ہوا ہے، اب واپس پاکستان جانا ہے، بلال واپس پاکستان جانے میں کتنے پیسے مانگ رہے ہیں تم سے؟ 8.5 ورکے، 8.5 ورکے، کوئی 9 ورکے مانگ رہا ہے، 8.5 ورکے مانگ رہا ہے، اور ابھی آنے کے کتنے دے کے کتنے آئے تھے؟ 2 لاکھ روپے دے کے آئے تھے، اور 2 لاکھ روپے دے کے آئے تھے، اور 8.5 ورکے آپ حساب لگا لو کتنے، ان کو ابھی تقریباً 6-6 مہینے ہوئے ہیں ٹھیک ہے، 6-6 مہینے ہوئے ہیں، ڈینکی لگا کے آئے ہیں، میرے پاس دونوں بندے جو کام کر رہے ہیں وہ ڈینکی لگا کے آئے تھے، ابھی چھ چھ مہینے ہوئے اور یہ کہہ رہے ہیں ہم لوگوں نے واپس جانا ہے ٹھیک ہے، تو یہ ادھر حالات ہیں ٹھیک ہے، اگر ڈینکی لگا کے 2-2.5 لاکھ روپے آج کل ایجنٹ ڈینکی کل مانگ رہے ہیں، تو یار اس کا ٹکٹ کرواؤ، ویزا لگاؤ ٹھیک ہے، بھلے ہی زیارت کا بھی ویزا، وہ بھی اللیگل ہے، لیکن آپ اپنی جان گوائے بنا تو آ سکتے ہو نا یار، ادھر آ جاتے ہو، ادھر اگر یہ ابھی پکڑے جاتے ہیں، یہ ادھر سے بندے پولیس آتی ہے ان کو پکڑ لیتی ہے، تو کیا ہوگا، پکڑ لیتی ہے تو ان کا کیا ہوگا، 4 مہینے تو سزا ہونی ہونی ہے، ٹکٹ کے پیسے دینے ہی دینے ہیں، پھر ان لوگوں نے واپس جانا ہے، ایسے یہ واپس بھی نہیں جا سکتے، تو لہٰذا ایسا کریں ڈینکی لگا کے ہرگز نہیں آنا، آنا ہے تو ٹکٹ ویزا لے کے آنا ہے، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، اینڈ بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اور یار ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کرو، کچھ نہیں جاتا آپ لوگوں کا۔